آخر میں پلیز شیر پڑھ لوں آپ بڑی مہربانی جلدی پڑھ بہت مہربانی جناب شرمین صاحب کی مسئلہ ہے یہاں پر ایک مشہور شعر ہے آپ کی اجازت سے وہ پشتوں میں کہتے ون تا ابو آیا کزبند کہ پشتو کی اجازت نہیں اردو میں بولے میں اردو میں وہ کروں اسپن اسپن مو آیا کزبند کہ کیا کریں جناب چیئرمین صاحب نیشنل لینگویجز کی اجازت نیشنل لینگویج میں بولے ریجنل لینگویج چیئرمین صاحب وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں خون کو پانی کہو اگر یہاں جینا ہے یہاں جینا ہے خون کو پانی کہو کرے کرے نہ کرو صاف صاف باتیں مت کہو اگر یہاں جینا ہے یہ میں اس کو ابھی اردو جاؤں گا کفر کو سرے سے کفر نہ کہو کفر کو آپ نے کفر نہیں کہنا چاہیے مردے کو سویا ہوا کہو اگر جینا ہے مردے کو آپ نے یہ کہنا ہے کہ سویا ہوا ہے مرا نہیں جناب وہ کہہ رہے ہیں وقت سے پہلے اپنی جان نہ لو منیر وقت سے پہلے اپنی جان نہ لو منیر ہر برائی کو اچھائی کرو اگر یہاں جینا ہے ابھی تو ہم ہر برائی کو اچھائی نہیں کہہ سکتے ہیں ہاں مردے کو سویا ہوا نہیں کہہ سکتے ہیں جناب چرمین نہیں کہہ سکتے ہیں اور ہم جو ہیں ہاں خون کو جو ہیں خون کو پانی نہیں کہہ سکتے ہیں اگر ہمیں جو بھی سزا دو گے جو بھی سزا دو گے ہم اس کے لیے تیار ہیں مگر ہم سے یہ تو وہ کو نہ رکھیں کہ ہم جو ہیں جھوٹ کو سچ کہیں ظلم کو ہم رحمت کہیں یہ نہیں کہہ سکتے ہیں جناب چرمین صاحب کے